प्रेज द लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आप तमाम प्यारे बहन भाइयों की खिदमत में मैं पास्टर दानिश पीटर सलाम पेश करता हूँ। कितना ज़बरदस्त हमारा खुदा है। आज दुनिया में लोग खुदा की तलाश कर रहे हैं। कोई उसे पत्थरों में ढूंढ रहा है, कोई खुदा को समंदर की गहराई में जाकर ढूंढ रहा है, कोई सोचता है कि आसमान पर चढ़ जाए तो खुदा मिल जाएगा, कोई पाताल में उतर के उसे ढूंढने की तलाश कर रहा है। लेकिन मैं आपको सच बताऊं, कितनी खूबसूरत ये बात है। हमारा मुनज्जी, हमारा खुदावंद हमें खुद ढूंढते हुए हमारे पास आ गया। ही फाउंड अस। कलाम में लिखा है कि उसने हमसे मोहब्बत की, पहले उसने अपना कदम हमारी तरफ बढ़ाया। कलाम में मुकद्दस में ये भी लिखा है, जब हम गुनहगार ही थे तो मसीह हमारे लिए मसलूब हुआ। व्हाट अ जॉय, व्हाट अ प्रिविलेज एंड व्हाट एन ऑनर वी हैव कि खुदावंद यीशु मसीह हमारी खातिर आ गया। आज उसकी निजात, उसकी भलाई, उसके कामिल कर दिए हुए काम के ऊपर इंसार करके, डिपेंड करके, उसके ऊपर तकिया करके हम कामयाब, फतेहमंद और कुदरत से भरी हुई ज़िंदगी गुजारते हैं। आज के प्रोग्राम के अंदर हम एक और खुदा के ज़बरदस्त ममसू और खादम के साथ मौजूद हैं, जिनकी ज़िंदगी यकीनन आज बहुत सारे लोगों के लिए बरकत का सबब बनी हुई है। मैं बात कर रहा हूँ पास्टर इमरान गफूर साहब की, जिनका ताल्लुक पैराक्लीट पेंटिकॉस्टल चर्च से है और इस्लामाबाद से उनका ताल्लुक है। एंड व्हाट अ जॉय फॉर मी इट इज़ कि आज वो मेरे साथ स्टूडियो के अंदर मौजूद हैं और हम खुदा के कलाम की बहुत सारी बातें उनसे सीखेंगे, करेंगे और बिलखसूस उनकी ज़िंदगी को जानेंगे, उनकी खिदमत के बारे में जानेंगे और किस तरह से इन सारे सालों में उन्होंने खुदा के हाथ को देखा है। प्रोग्राम फजल इलाही में हम इन सारी बातों पर आज चर्चा करेंगे। सो भाई साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर कमिंग ऑन द प्रोग्राम टुडे। आपकी तबीयत कैसी है, चर्च कैसा है और इस्लामाबाद कैसा है? खुदा की शुक्रगुजारी हो भाई साहब। सबसे पहली बात कि गुफ्तगू का आगाज़ करूँ, मैं खुदा बाप की शुक्रगुजारी करता हूँ ग्रेस नेटवर्क के लिए और आपके इस खूबसूरत स्टूडियो में आके मुझे बड़ा अच्छा लगा है। तो खुदा का शुक्र हो कि इस्लामाबाद का वेदर ऑलवेज अच्छा ही होता है। तो यहाँ पे थोड़ी सी गर्मी की शिद्दत है, लेकिन खुदा का शुक्र सारी बातों के लिए। तो खुदा के फजल से मैं बिल्कुल ठीक हूँ, खुदा का शुक्र इस बात। आमीन। और पैराक्लीट चर्च से आपका ताल्लुक है। हाउ इज़ द चर्च डूइंग और चर्च किस तरह इस वक्त में ग्रो कर रहा है? भाई साहब, चर्च तो कि जब हम ग्रोथ की बात कर रहे हैं तो चर्च अभी मैं 3 चर्चिस में पासबानी खिदमत कर रहा हूँ, पर खुदा का फजल हो कि इन सालों के अंदर जो 3 चर्च तो जिनमें मैं अभी पासबानी खिदमत कर रहा हूँ, इसके अलावा खुदा के फजल से खुदा ने इस शहर के अंदर मुख्तलिफ़ जगहों पे कलीसियाएँ कायम करने का फजल दिया और ख़िदमत के 11 सालों के अंदर खुदा के फजल से 10 से ज़ायद कलीसियाएँ जो हैं वो कायम हुई हैं। और फिर खुदा जो इसी तरह फिर काम बढ़ाता गया, फिर बिल्डिंग्स हम दूसरों के हैंड ओवर करते गए। तो खुदा के फजल से, और मैं भाई सब इस बात पे बिलीव रखता हूँ कि जब हमें एक बात की कन्फर्मेशन हो जाए, आपको बाइबल मुकद्दस में एक बड़ी पर्सनैलिटी मिलेगी, वो जहाँ से कुआं खोदता था वहाँ से पानी निकल आता था। और जैसे ही पानी निकलता था तो फिर कुछ चीज़ें भी होती थी, लेकिन बड़ी अक्लमंदी थी, वो छोड़ देता था। उसको ये पता होता था मैं जहाँ से खोदूँगा वहाँ से निकलेगा। तो जब आपको ये समझ लग जाती है कि खुदा आपके लिए बेहतर मंसूबे रखता है, तो मेरा ख्याल आप किसी ज़ाती जंग में जहाँ से खोदेंगे वहीं से पानी वहाँ से बंदा फिर ज़ाती जंग से बाहर निकल जाता है। खुदा पे ट्रस्ट जो है उससे एक नए सोच और एक नई समत अता करता है। और ये बड़ी बात है। असल में प्रोग्राम फजल इलाही का जो मेन मकसद है वो यही है कि हम अपनी परफॉर्मेंस से बढ़ के, मतलब हर एक जाविये में परफॉर्मेंस के दायरे में से बाहर निकल कर खुदा के रहम पर, उसकी ज़ात पर तकिया करना शुरू कर दें। आपकी खिदमत बड़ी खूबसूरत है। मैं गाहे बगाहे आपकी ज़िंदगी के बारे में, हमारे म्यूचुअल दोस्त हैं भाई शाहिद अफजल साहब, उनसे सुनता रहता हूँ और बड़ी खुशी होती है कि खुदावंद किस तरह से आपको इस्तेमाल कर रहा है, बिलखसूस कलीसिया को इक्विप करने के लिए। मतलब आप जब कैंप्स लेकर जा रहे हैं तो ऑब्वियसली वहाँ पर ईमानदार इक्विप होते हैं, ट्रेन होते हैं। मैं आपकी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में सुनना चाहता हूँ। वेयर डिड यू बिगिन फ्रॉम? आपने कहाँ से आगाज़ किया? और चले आपकी निजात से बात करते हैं कि आपको निजात का तजर्बा कब, कहाँ और कैसे हुआ? व्हाट दैट फीलिंग वाज, व्हाट दैट वॉइस वाज?
آپ اس سب بڑا ہی خوبصورت سوال ہے، اور اس کو بیان کرنے کے لیے تو اچھا خاصا ٹائم چاہیے، لیکن پھر بھی وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے ساری باتیں تو نہیں، لیکن چند باتیں جو ہیں ہم اس پر بات کر سکتے ہیں۔ بھائی صاحب، جو زندگی کے اندر ایکسپیرئنس تھا خدمت کا، مجھے یاد ہے، اور بہت سے لوگ جو مجھے دیکھ رہے ہیں ان کے ذہن میں بھی کچھ میموریز آ جائیں گی، کیونکہ کہ اس خدمت میں جو جن کے ساتھ ہم نے وقت سپینڈ کیا ہے وہ ایک محدود وسعت والے لوگ نہیں ہیں، ان کی جڑیں پھیلی ہوئی ہیں۔ تو بھائی صاحب، میں جب چھوٹا تھا تو میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، سب سے پہلے آپ کی گواہی بڑی مؤثر ہونی چاہیے کہ آپ کیسے آئے ہیں، اور شفاف ہونی چاہیے، اور بڑی شفاف ہونی چاہیے کہ وہ بدلنی نہیں چاہیے کہ آپ کہیں پہ ہیں تو پھر بدل جائے۔ تو وقت کے ساتھ ساتھ لوگ جو ہیں وہ مائنڈ سیٹ کے ساتھ ساتھ نا شاید اپنے آپ کو تم پیش کرنے کے چکر میں بہت سی چیزیں کر دیتے ہیں۔ بس ہماری فیملی جو ہے ان کا کوئی روحانیت سے دور تک تعلق نہیں تھا۔ ہم اپنی فیملی کے اندر جو ہماری دادا سے لے کے بھی پشت ہے، اس کے اندر یہ خاندان کو فضل ہوا کہ اس میں خدا نے خاتموں کو پیدا کیا۔ اس سے پہلے جو ہمارا روحانی بیک گراؤنڈ ہے وہ کوئی بھی اسپریچولی یا کوئی اسٹیٹس والا بیک گراؤنڈ نہیں ہے روحانی اعتبار سے، ٹھیک ہے۔ تو اس وجہ سے کیونکہ آپ سمجھ رہے ہیں کہ کیونکہ اگر آپ کا بیک گراؤنڈ نہیں ہے تو پھر آپ کا چرچ کے ساتھ بھی تعلق کوئی نہیں ہے، خادموں کے ساتھ بھی آپ کا رشتہ کوئی نہیں ہے، کسی کے ساتھ بھی کوئی رشتہ نہیں ہے۔ اصل میں ہماری جو بیسک چینجنگز ہے یا میری ذاتی جو چینجنگز ہے وہ ایک بڑی آزمائش کے بعد ہے، کیونکہ ہم جس جگہ پہ رہتے ہیں خدا کے فضل سے وہاں سے پینٹیکاسٹل کام کا آغاز ہوا اس علاقے کے اندر۔ لیکن اس سے پہلے بھائی صاحب ہم نے جب آنکھ کھولی تو ہم نے یہ جو ہے جادو ٹونے تویز اور ان چیزوں کو ہی دیکھا تھا، خادموں کے ساتھ اور رفاقت نہیں تھی ہماری اتنی زیادہ۔ لیکن میں شارٹلی یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ بس بہت دفعہ رفاقتیں نہیں، لوگ آتے رہے، لیکن ہم ایک ایسی معاملے میں پھنسے ہوئے تھے جہاں پہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ جہاں پر نہ تو خدا کی فیور تھی، کوئی فیور نہیں تھی ہمیں۔ اور جو جس گھر میں ہم شفٹ ہوئے وہاں پر ہم نے بھائی صاحب اپنے گھر میں بدروہوں کی آوازوں کو سنا ہوا ہے، کو چلتے ہوئے دیکھا ہوا ہے، ٹھیک ہے، ان کی ورکنگ انہیں کرتے ہوئے دیکھا، انہیں موو کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ اور میں اکثر کہتا ہوں کہ جب ہم کبھی اسکول سے آتے تھے ہمارے اندر اتنا ڈر ہوتا تھا ہم اپنا دروازہ کھول کے اندر نہیں جاتے تھے، اپنے ہی گھر میں۔ لیکن میں حوصلہ افزائی جتنے بھی لوگوں میں دیکھ رہے ہیں میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں، کئی دفعہ ہم دوسروں پہ ڈپینڈ کر لیتے ہیں خدا کو چھوڑ کر، تو ہم ساحل میں زیادہ چلے جاتے ہیں، زیادہ پرابلمز میں چلے جاتے ہیں۔ ہمیں کوئی گائیڈ کرنے والا نہیں تھا بھائی صاحب، ہم ایسے حالات میں تھے، یہ کوئی پرانی بات نہیں، میں کچھ سالوں پہلے کی بات کر رہا ہوں۔ ہمیں خدا کا شکر اگر کسی کو اچھے خادم مل گئے ہیں ہمیں ان کی عزت کرنی چاہیے کہ ہماری رہنمائی کر رہے ہیں، لیکن ہمیں بھائی صاحب گائیڈ کرنے والا کوئی بندہ نہیں تھا، ہمیں کوئی بتانے والا بندہ نہیں تھا۔ آپ حیران ہوں گے، میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں فرسٹ بائبل جو ہے میرے گھر کے اندر اس وقت آئی جب ڈاکٹر میرلن ہکی نے فری دی تھی، اب اندازہ یہ کر لیں، جب میرلن ہکی نے بائبل فری تو میں لے کے آیا آپ کو فرسٹ بائبل، وہ بھی آپ لے کر آئے پہلی دفعہ بائبل گھر میں، اور اس سے پہلے بائبل نہیں تھی، کیونکہ والد صاحب آپ کی عمر کیا ہوگی؟ ماں باپ پڑھ نہیں سکتے تھے، میں اس وقت تیسری کلاس میں تھا جب ڈاکٹر تیسری کلاس میں پروگرام ہوا تو وہاں پہ فری ہوئی تو میں لے کے آیا، تو اس لیے ماں باپ پڑھے لکھے نہیں تھے تو بائبل کا ہونا بھی اور یہ بھی میں سمجھتا ہوں یہ خداوند کی طرف سے رحم ہی تھا کہ 3 سال کا بچہ اپنے گھر میں بائبل لے آیا ہے، ورنہ یہ انیوزول ہے 3 سال کا بچہ نہیں لاتا۔ گواہی میں آپ کو بتاتا ہوں، گواہی یہ ہوئی کہ بھائی صاحب ہم نا بڑی کرائسس کے اندر تھے، اور یہ کرائسس اس قدر زیادہ تھے کہ آپ تصور نہیں کر سکتے کہ ہم کن مشن کے اندر تھے۔ لیکن میں جو ہماری زندگی موو ہوئی یا ہماری زندگی کے اندر جو خدا کا فضل ہوا ہے وہ اس میں سب سے بڑی بات یہ تھی کہ ہمیں ایک بات کی سمجھ لگ گئی تھی کہ بھئی ایک وقت میں بھائی صاحب آپ کو بتاتا ہوں کہ میرے والد صاحب جو ہیں ان کی ایک عادت میں یہ بات پکی ہے کہ وہ پریئر ہر معاملے میں پریئر ضرور کرتے ہیں، حالات کے اندر بھی وہ پرے کرتے تھے، ہمیں گائیڈ کرنے والا، ہمیں اصل میں پرابلم یہ تھی ہمیں بھائی صاحب گائیڈ کرنے والا بندہ کوئی نہیں تھا، ہمیں ہماری رہنمائی کرنے والا کوئی شخص نہیں تھا، کیونکہ ہمارا چرچ کے ساتھ تعلق نہیں تھا کسی کے ساتھ بھی، تھا بھی خادموں کی عزت ضرور تھی، آتے تھے، اور وہ لوگ آتے تھے شاید جن کے پاس جن کو یہ فضل ہی نہیں تھا وہ کسی کو صحیح مشورہ دے سکیں، ٹھیک ہے، یہ بھی بڑی بات ہوتی ہے کہ اگر آپ کسی کو بہتر گائیڈ کر دیتے ہیں۔ تو
भाई साहब यूटर्न हमारी लाइफ के अंदर इस तरह हुआ कि एक दिन हम तंग आ गए, खादमों से भी दुआएं कराई हमने और जादूगर भी आते रहे और मुस्लिम जगहों से आते रहे सर, ये एक दफ़ा नहीं है, एक सिलसिला है, कई सालों पे महदूद सिलसिला है। तो भाई साहब हमने एक दिन सारी फैमिली हम झुक के हमने खुदावंद से हमने एक दुआ की कि खुदावंद देख हमने खादमों को भी बुला लिया है, जादूगरों को भी बुला लिया है, तो हम आज़ाद क्यों नहीं हो रहे। हमने खुदावंद से ये दुआ की यार या सानू मौत दे दें या सानू आज़ाद कर दे। यानी किस तरह हम मिशन के अंदर चले गए, छोटे छोटे थे हम, और जब वो दुआ हम कर रहे थे फैमिली मिलके, तो यकीन माने कोई नहीं था, ना कोई जादूगर था, ना कोई पादरी था, लेकिन हमारी अपनी कमिटमेंट ने क्या किया, हमने देखा कि खुदा का रूह उस घर में ठहरना शुरू हो गया और बुदरूहें चलाना। जो मुझे समझ अंडरस्टैंडिंग हुई उस वक्त में, जो मैंने देखा उस वक्त मैं गालबन कोई तीसरी क्लास या चौथी क्लास का मैं स्टूडेंट होगा, और मैंने खुद देखा अपनी आंखों से कि बुदरूहें चला रही हैं सर, मूव कर रही हैं हमारे घर से। उसके बाद हमने खुदा की कुदरत को जो देखा है जीव तौर के साथ, कि जब उसके बाद ये हुआ कि जब हम आज़ाद हुए हैं, तो उसके बाद पैसा फिर खुदा के खादमों का रुझान जो है, हमारे मोहल्ले में मेरे दोस्त भी अमेरिका के अंदर बैठे हुए हैं, आसिफ भट्टी साहब, ज़रूर अगर वो देखें तो हम उनका शुक्रिया भी मैं अदा करूँगा। तो उनके साथ जो है मेरी गली के अंदर इबादत हुआ करती थी। तो वो शख्स जो था वो बिजनेसमैन है, टॉप का बिजनेसमैन था इस्लामाबाद का, टॉप का जिसे कहते हैं, क्रिश्चियन कम्युनिटी के अंदर एक नाम है उनका, लेकिन अभी वो सारी चीज़ें क्लोज करके खुदा की मर्ज़ी से के बैठे हुए, उन्होंने एक इबादत शुरू कर दी। तो मैं जब अपने महल्ले में गया तो मैंने उस इबादत में जाना शुरू हुआ, तो मुझे उन्होंने कहा कि मैंने वो जितनी भी दड़ियाँ होती हैं, जितनी भी चीज़ें अपने घर में रखना शुरू कर दी, और फिर उनके आने से पहले एक तीसरी चौथी क्लास का बच्चा जो है पूरी स्टेज बनाता है, हर चीज़ करता है अकेले। वाह। तो ताकि उन्हें एंटरटेन करें, ताकि खुदा का काम हो। अच्छा, ताकि खुदा का, ठीक है। तो अपने गली के अंदर मैंने वो सारी दरियाँ उठानी भी हैं, लेके भी जानी है, रखनी भी हैं, जिस दिन इबादत होनी है मुझे याद है। अच्छा, आप इबादत के लिए ये तैयारी कर रहे होते? तैयारी कर रहे होते थे, ठीक है सर। तो एक शौक बीच में अभी आया कहाँ से, ये भी बड़ी बड़ी बात है, क्योंकि शायद हम कई दफ़ा खुदा से वादे करके भूल जाते हैं, लेकिन खुदा नहीं भूलता। सच बात। और उसके पीछे एक पीछे भी स्टोरी है भाई साहब। ये जो जितने भी हादसा आता है, ये चीज़ें जो हैं, जब मैं पैदा हुआ तो एक तो अनमच्योर था, इस वक्त से पहले हो गया, तो उस वजह से मेडिकली तौर पे मैं डेथ था, क्योंकि ना मूव कर सकता था, ना हिल सकता था, ना खा सकता था, ना पी सकता था। वो सारी कंडीशन को मद्देनज़र रखते हुए मेरी माँ ने कमिटमेंट कर दी, वो जो कि अगर ये बच गया मैं खुदा को दे दूँगी, लेकिन वो भूल गई। कमिटमेंट करने के बाद खुदा ने मुझे ज़िंदगी दी, सलामती दी। तो उसके बाद खुदा का ये फ़ज़ल हुआ कि जैसे जैसे ग्रोथ होना शुरू हुई, तो खुदा की जो फेवर है, खुदा का फ़ज़ल जो है, वो फिर मुख्तलिफ़ तरीक़ों से नज़र आना शुरू हो गया। तो उसके बाद यहाँ से स्टेप शुरू किया हमने खिदमत का, कि दरियाँ बिछाने से, जूतियाँ सीधी करने से हमने खुदा की खिदमत का आगाज़ किया। और तीसरी चौथी में, हाँ बिल्कुल सही, और 5वीं तक जो है इस काम को मैंने किया। और मज़े की बात है, वो इबादत भी उस वक्त तक चलती रही जब तक मैं वहाँ था, क्योंकि वो खादिम आते थे तो काम कर लेते, उनको स्टेज मिल जाता था, बन जाता था उनके आने से पहले, and then they just come and preach. ये बड़ी ज़बरदस्त बात है। बस मैं ये जब आप बात कर रहे हैं, मैं आज भी अपनी स्पिरिट में इस बात को फील करता हूँ। आज बहुत सारे ऐसी फैमिलीज़ हैं जो बेचारी अबलीस के हाथों दुख उठा रही हैं, और उन्हें कोई और अगर है भी तो प्रॉपर नहीं है, मतलब गाइड करने वाला नहीं है, और अगर कोई है भी तो वो बेचारा खुद कहीं फंसा हुआ है, और जो खुद कहीं फंसा हुआ है वो किसी को छुड़ा नहीं सकता। ये एक बहुत वाज़ेह बात है। तो आज आपके दिल के अंदर कोई ऐसी बात है जो किसी ऐसी फंसी हुई फैमिली को जो हमें देख रही है, उसके लिए आप कर सकते हैं कि वो अपनी ज़िंदगी में इस ब्रेक थ्रू को देखें, या इस बैरियर ब्रेकिंग पावर ऑफ गॉड को तजर्बा कर पाएँ? हाँ भाई साहब, बिल्कुल ये बड़ी अच्छी आपने बात की है। भाई साहब देखें, मैं इस बात को समझता हूँ कि आपकी ज़िंदगी में जो मुशाहिदा हुआ है, आपको उसको बयान करने में आपको उसी की हदूद में रहना चाहिए, क्योंकि अगर आप सामने औरत से पूछेंगे तो उसको तो समझ लगी यसू ज़िंदगी का पानी है, अंधे को समझ लग गई यसू रोशनी है। तो जो मुझे समझ लगी है, तो मेरी समझ के अंदर मैं ये समझता हूँ कि जब तक आपकी रूहानी कमिटमेंट खुदा के साथ नहीं होती सर,
آپ زندگی میں کبھی بڑا بریک تھرو نہیں دیکھ سکتے. آپ خدا کے ساتھ کمیٹڈ آپ کو ہونا پڑے گا سر. جہاں پر آپ کمیٹڈ ہو جاتے ہیں نا وہاں خدا کا فضل آپ پر جاری ہو جاتا ہے. جاری ہو جب بھی آپ کمیٹڈ ہو گئے زندگی کے کسی حصے میں بھی کمیٹڈ ہو گئے. اب دکھ اٹھا رہے ہیں, دیکھیں یوں نہ کمیٹڈ ہوا کہتا چھوڑ دو میں نے. خدا نے فضل کیا کشتی کو مہیا اور مچھلی کو مہیا کر دیا. یعنی خدا کا فضل جو جن چیزوں پہ آپ پہلے مانے کہ میں ان چیزوں پہ ڈیزرو کر ہی نہیں سکتا سر, پھر اس کی گریس جو ہے آپ کو میسر ہو جاتی ہے. واہ یار یہ آپ نے بس اب یہ جو کمٹمنٹ والی بات کی ہے نا اے جاگ کی تو بج گئی دماغ سے. اب مجھے تھوڑا سا میں چاہتا ہوں اور کچھ کمٹمنٹ کے اوپر, صرف کمٹمنٹ کے اوپر کوئی بات ہمیں سکھائیں کلام میں سے. جی بالکل ٹھیک ہے. بس اصل میں جو مجھے سمجھ لگی اپنی روحانیت پہلوؤں کے اوپر یا جو مشاہدہ ہوا ہے زندگی کے اندر, دیکھیں بس کمیٹڈ پرسنالٹی ہی خدا سے برکت پا سکتی ہے. جب تک آپ کوئی شخص جو ہے وہ کمیٹڈ نہیں ہوتا, کمیٹڈ وہی ہو سکتا ہے اس کے لیے اسے اپنے گول سے واقف ہونا چاہیے. اور کمٹمنٹ اصل میں جب آپ کمیٹڈ ہو جاتے ہیں سر پھر آپ کو چیلنج سے ڈر نہیں لگتا, آپ کو چیزوں سے ڈر نہیں لگتا. پھر آپ کے سامنے آپ کی کمٹمنٹ ہوتی ہے, پھر آپ حالات نہیں دیکھتے. آپ کو پتہ لگ جاتا ہے یار یہ میں نے کرنا ہے, آئی کین ڈو, میں کر سکتا ہوں. پھر اصل میں یہ کمیٹڈ ہونا یعنی زندگی میں دیکھیں بھائی صاحب, آپ سمپل سی بات دیکھیں, اب ہمارے اندر جو ہے وہ فیصلہ کرنے, اگر آپ 100 لوگوں کو جمع کر لیں سر, ایک بندہ بائک خریدنے چلا جاتا ہے اور 50 بندیاں تو ڈبل مائنڈ ہو جاتا ہے, اس کو پتہ نہیں ہوتا کون سا اس نے لینا ہے. تو یہ فیصلہ کرنا وہی بندہ کر سکتا ہے جو کمیٹڈ ہوتا ہے. میں ایک دن جوتے خریدنے گیا تھا اور جب میں جوتے خریدنے گیا تو بس اب اس آؤٹ لیٹ کے اندر ایک شیلف پر پتہ نہیں میرے خیال کم و پیش کوئی 80 یا 100 جوتے لگے ہوں گے. اور میں دیکھتا رہا اور کوئی 15-20 منٹ دیکھنے کے بعد میں خالی ہاتھ دکان میں سے باہر نکل آیا. ریزن کیا تھا, کیونکہ وہ اتنے سارے آپشنز میں سے مطلب ہر دوسرا آپشن میری آنکھ کو اچھا لگ رہا تھا. میں کمٹمنٹ, جب آپ بات کر رہے ہیں کمٹمنٹ کی, ایک معذور شخص جب تک چاہ نہ کرے کہ وہ چلنا چاہتا نہیں, میں کہہ رہا ہوں جب تک وہ یہ نہ کہے کہ میں نے چلنا ہے وہ کبھی چل ہی نہیں سکتا. سر آپ دنیا کو ریسرچ کریں نا, بھی دیکھیں وہ کیا تھا, ایک شخص جسے معذور شخص تھا سر, دنیا میں اتنی فنڈنگ اس نے جمع کر لی, وہ گھر سے نکل پڑا. اس کو ڈاکٹر نے کہا آپ کے پاس 3 مہینے ہیں سر, اس نے کہا میرے کو 3 مہینے نے بہت ہیں. دنیا کے اندر بڑے بڑے کریکٹر ہیں سر. کمال کی بات ہے. میں ابھی جب آپ یہ بات کر رہے ہیں, میں داؤد نبی میرے سامنے آ رہے ہیں, ایک چھوٹا لڑکا کلام میں لکھا ہے اور اس نے ایک گول بنا لیا. اس نے کہا اس نامختون فلسطی کو جو ہے نا میں نے گرانا ہے. اور لوگ اسے کہہ رہے ہیں تو چھوٹا بچہ ہے, اچھا تو ایک کام کر, یہ بختر بند پہن لے, یہ کر لے. اس نے پہن لیا, پہننے کے بعد کہہ رہا ہے یہ بہت بھاری ہے. پھر اسے وہ کہہ رہے ہیں بھائی تو بچہ ہے. اس نے بولا یہ فلسطی کیا, کمٹمنٹ کی بات کر رہا ہوں. جب آپ نے کہا نا کہ جب بندہ کمٹڈ ہو جاتا ہے پھر وہ یہ نہیں سوچتا کہ مصیبت کتنی بڑی ہے. وہ کیا کہہ رہا ہے میں نے ریچھ کو مارا ہے, میں نے شیر کو مارا ہے, اور فلسطی بندہ ہے اور کداور ہے, اس کے بارے میں کیا کہہ رہا ہے. دیکھیں بڑی بات ہے, بڑا فکرہ ہے. دیکھیں فکرہ جو بڑا خاص تھا, جو دیکھیں سول پہلے اگری نہیں ہے, اگری نہیں ہے, وہ اگری نہیں ہے, لیکن اگری کیسے ہوا ہے. اس نے جب یہ کہا نا خدا میرے ساتھ ہے, تو وہ جانتا تھا خدا میرے ساتھ تھا تو میں کیا تھا. وہ جس بندے کو اس نے بات کی اس کو خدا کے ساتھ تجربہ تھا. اس نے کہا میرے ہاتھ سے نہیں خدا نے. تو فضل ربی یہی ہوتا ہے کہ جو ہم اپنی بساط میں رہ کے کچھ نہیں کر سکتے, اگر آپ جس جگہ پر بیٹھے ہیں تو آپ کچھ ماضی میں چلے جائیں. تو میں رات کو ہم تھینکس گیونگ بتا رہے تھے, میں کہتا تھا بندے کو اپنی اوقات نہیں بولنی چاہیے. یہ حقیقت. ٹھیک ہے سر. تو سمپل بات یہ ہے کہ واقعی ہی کہ آپ کمیٹڈ ہو جاتے ہیں جب, تو پھر آسمان کے دریچے کھل جاتے ہیں. اور اصل میں خدا ہمارا ہے ہی کمیٹڈ لوگوں کو پسند کرتا ہے. بالکل صحیح بات ہے. کیونکہ جب آپ, اس لیے کلام میں لکھا خادم 2 زبان نہیں ہونا چاہیے. ہاں کی جگہ ہاں اور نہ کی جگہ نہ ہونی چاہیے. میں اس حصے کو ضرور کہہ کر کلوز کرنا چاہتا ہوں. لکھا ہے داؤد نبی فرمانے لگے, کہنے لگے میں نے ریچھ کو بھی مارا ہے اور میں نے شیر کو بھی مارا ہے, اور یہ بھی
उनमें से एक की तरह होगा। कह रहा है इनकी और मैं हैरान हूँ, ज़रा रवैया देखें उस कमिटेड ज़ाते खुदाबंदी का कि मर्द खुदा कमिटेड कैसा है। कह रहा है मैंने शेर को मारा है जनाब, मैंने रीछ को मारा है और ये भी उन्हीं की तरह होगा। एक बात जो बड़ी वाज़ह है वो ये है, आपकी निगाह आपकी टारगेट के ऊपर लगी हो, कमिटेड शख्सियत। आपकी वालिदा ने जो कहा आपके हाथों खुदा ने उसको पूरा कराया और आपने खुदा के हाथ को देखा है। आई एम सो प्लीज पर सब कि आज हमें खुदा ने ये मौका दिया है कि आपकी ज़िंदगी को थोड़ा और गहरे तौर पर हम जान पाएँ। मैं आपकी खिदमत का आगाज़ तो ऑब्वियसली वो 3 साल की तीसरी चौथी जमात से ही हो गया था। जी, लेकिन बस उसके साथ भी एक बड़ा पहलू है। देखिए कई दफ़ा ऐसा होता है, आप कई दफ़ा बहुत से लोग सोचते होंगे, कई दफ़ा हम खुदा के साथ चल रहे होते हैं। देखिए एक चीज़ है भाई साहब, हम खुदा को कबूल कब करते हैं ये नहीं हमें पता होता, लेकिन उसका फजल कब होता है तब लोगों को पता लगता है। दो बातें इसके अंदर, ये कबूलियत असल में दिल में होती है तो फजल वाज़िया होता है, ठीक है सर। तो उसके बाद भी बड़ी ये यहाँ तक बात ख़त्म नहीं होगी, इससे आगे भी बड़ा एक दुख बड़ी स्टोरी है, उसको जरूर डिस्कस करते हैं उसको। अच्छा भाई साहब, ये था कि जब खिदमत के अंदर आए तो मैं शुक्रगुजारी करता हूँ खुदा की इस बात के लिए कि मैं समझता हूँ कि जितना आप चैलेंज से गुजरते हैं सर, आप उतने पुख्ता होते हैं। जितना आप दुखों से गुजरते हैं ना, मजबूत होते हैं, आप उतने स्ट्रॉन्ग होते हैं। जितना आप और जब तक आप क्राइसिस से नहीं गुजरते, क्योंकि आपको 3 तरह के खादिम नज़र आते हैं। एक तो वो आपको खादिम नज़र आएंगे जो शौकिया हो जाते हैं, बन जाते हैं, ठीक है। हम तनकीद नहीं किसी पे कर रहे, क्योंकि फ़जल का मकसद हमें दूसरों को दिलेर ही करना है, या लेकिन हम जो एक हकीकत है जिसका हम जिक्र कर रहे हैं। तो बस सब 3 तरह के लोग होते हैं। एक होते हैं जो खुद बन जाते हैं, एक होते हैं जिनको रिश्तेदार बना देते हैं, और टुटे हैं 10 फैमिलियाँ, उन्होंने कहा साडा मुंडा भी दुआ कर लेता है। एक वो होते हैं जो खुदा की तरफ से बुलाए गए होते हैं, कॉलिंग होती है, बुलाहट उनकी ज़िंदगी के अंदर होती है, ठीक है। और बुलाहट के साथ जब तक देखें, अगर आप इस जगह पे खड़े हैं, अगर आप 20 एनजीओ खोल लेते जी मैं ये करना है, मैंने वो करना है, तो सर कभी भी आप अपनी शख्सियत को ना पहचान पाते, ठीक है। क्योंकि टारगेट गोल बड़ा अहम होता है, बड़ा ख़ास होता है, क्योंकि जब तक आपको पता नहीं है मुझे खुदा ने क्यों बुलाया, मुझसे क्या चाहता है, उसका मंसूबा मेरी ज़िंदगी में क्या है, उसकी मर्ज़ी मेरी ज़िंदगी में क्या है, तो फिर आप लोगों की मर्ज़ी के मुताबिक चलते रहते हैं, ठीक है। और जब आप लोगों की मर्ज़ी, फिर लोग आपको यूज़ करते हैं, आप खुदा के लिए यूज़ नहीं होते। लेकिन जब आप खुदा के हाथों में जाते फिर खुदा के लिए यूज़ होते हैं। अब 2 चीज़ों में देखें, बहुत से लोग हैं वो यूज़ तो हो रहे हैं, खुदा के हाथ में यूज़ नहीं हो रहे, खुदा के हाथ में यूज़ नहीं हो रहे। तो ये एक होता है रूहानी, एक रूहानी समझ, दोनों में फ़र्क बातें हैं। आज लोग शायद रूहानी जज्बात ज़रूर हैं पर रूहानी समझ कम है। एक अलमिया हमारा ये है। तो भाई सब बात यहाँ ख़त्म नहीं होगी। मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जब मैं 2005 में मैंने मैट्रिक की, तो अभी 9th के एग्ज़ाम जो थे वो चल रहे थे, अभी 9th के दे दिए, 10 में चले गए। अब मेरा जो माइंड सेट था वो मुझे नहीं पता था कि मैं आने वाले दिनों में इंजील का खादिम बनूंगा। इस फजल के लिए खुदा का शुक्र, इस बात के लिए कि मुझे अब समझ लगी कि ये खुदा का वाकई बड़ा फजल है। तो मेरा इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं था, दूर तक इंटरेस्ट नहीं था। उसके पीछे रीज़न ये था कि ज़रूर खुदा के खादमों से मोहब्बत होगी, ज़रूर खिदमत गुजारी से मोहब्बत थी। और इसका ये नहीं था कि भाई साहब अगर अब दुनियादारी में भी उसके बाद नहीं, इसका ये मतलब नहीं कि हम उसके साथ रहे हैं तो हमने बड़ा वो हॉस्टल चले गए, फिर दोस्तों की रफाकत। क्योंकि फिर मैं एक और बात कहना चाहता हूँ, अब जब तक कोई बंदा अपनी रफाकत चेंज नहीं करता सर, वो अपने आप को शेप नहीं दे सकता। हकीकत है, ये बहुत सही बात। आप जितने मर्जी अच्छे हैं, खुदा के कलाम की आयत हमें याद रखनी चाहिए, बंदे को प्राउडनेस होना चाहिए। कलाम में लिखा बड़ी सोबतें अच्छी आदतों को बिगाड़ देती हैं। अब जितने मर्जी भी हैं, तो फिर आप जिस माहौल में चले गए हैं, और रफाकत असल में आपकी बड़ी काउंट करती है। और रफाकत ही आपका सोर्सेज होता है। सर आपने कहाँ जाना है, रफाकत ही आपका सोर्सेज होता है कि आपने कहाँ जाना है। वाह। अगर आपने मार्केट जाना है फिर आप पैदल जा रहे हैं, आपका सोर्सेज टांगे थे। अगर आपने मुल्क से बाहर जाना है तो आपका सोर्सेज जहाज है। तो सोर्सेज बड़ा काउंट करता है आपका कि आपने कहाँ जाना है। तो इस सब जब मैंने 9th के अंदर ही खुदा ने फिर ख्वाब और रोया के ज़रिए कलाम करना शुरू कर दिया। और मैंने खुदावंद को ये बात कही कि यार सॉरी, हाँ जी पादरी तो चंदे मांगते होंगे ने,
میں نے بزنس کرنا ہے, میں نے یہ کرنا ہے, میرے خواب ہیں, مجھے آگے بڑھنا ہے. اس کے ساتھ پھر ہم نے اسکول لائف کے اندر میں نے کمپیوٹر کورس شروع کر دیے, پھر میں نے جاب اسی میں کی. اور یقین مانے دوران جاب خدا بار بار کلام کرتا رہا, چھوڑ دے چھوڑ دے چھوڑ دے چھوڑ دے, میں نے تجھے اپنے لیے بلایا, میں نے تجھے اپنے لیے بلایا. میں نے کہا خداوند نہیں, جاب کرنی ہے, بزنس کرنا ہے, بزنس کرنا ہے, پیسہ کمانا ہے, بزنس کرنا ہے. یعنی سب کچھ ہونے کے باوجود. اور وہ خواب جو تھے مجھے آج بھی یاد ہیں, میں نے لکھے ہوئے اپنی ڈائری کے اوپر. اور کبھی ایسا نہیں ہوتا تھا جو خدا نے, اور میں بھائی صاحب آپ کو بتا رہا ہوں وہ خواب آج پورے ہو رہے ہیں. واہ, جو دکھایا کہ خدا نے دکھایا تھا وہ اپنے تکمیل کی طرف جا رہے ہیں. تو بھائی صاحب اس کے بعد بڑی میری فیملی, کیونکہ یہ باتیں جو ہیں وہ سب جانتے ہیں, فیملیز کے لوگ بھی جانتے ہیں. بھائی صاحب میں نے جب خدمت کے اندر آنا تھا تو میں اپنی مدر کو صبح جاب پہ جانے کے لیے جب نکلا تو میں نے اپنی ماں کو کہا, میں نے کہا آج میں نے خواب دیکھا ہے, خدا نے مجھے کہا ہے اگر تو خدمت نہیں نہ کرے گا تو تیرے میں منزلیں پارا. اچھا میں نے خواب کیا دیکھا ہے کہ میں ایک پمپ کے اندر جو ہے وہ ایز اے اکاؤنٹنٹ جاب کر رہا تھا, ایک اور محکمے میں بھی کر رہا تھا, ڈبل جاب کر رہا تھا. تو میں نے دیکھا ہے کہ میرا نا ایکسیڈنٹ ہوا اور دونوں ٹانگیں میری ٹوٹ گئی ہیں, یعنی اس رات. اور میں صبح اپنی ماں کو بتا کے گیا ہوں, جلدی نکلا ہوں. تو میں نے کہا نہیں ناشتہ رہنے دیں آپ, تو میں ابھی جا رہا ہوں, آج میں نے خواب دیکھا یہ والا, تو اب دعا ضرور کیجیے گا. تو میں خدا کو کہتا تھا یار تینوں اور کوئی بندہ نہیں لگتا. میں یہ کیسے کہتا تھا خدا کو, میرے کچھ خواب ہیں, کرا گا خدمت, ابھی وقت ہے, چیزیں ہیں. اور پیسہ ایسٹ گیا جب میں وہ ایک میٹر کے اوپر کونڈی لے رہا تھا, ایک لیڈی آئی, اس نے مجھے اٹھایا اور میں بمپر کے اوپر اس کے. اچھا مجھے میرے ذہن میں یہ تھا میری ٹانگیں جو تھیں, اچھا میں نے کہا یار میری چیک کرو ہل دی ہیں. وہ جو دوست ہیں میرے ہاسپٹل لے گئے, انہوں نے ایکسس سے کرایا, انہوں نے کہا ٹھیک ہے. بھائی صاحب میں نے اپنا بیگ گول کیا اور میں نے اپنی فیملی کو کہا جی میں نے سیمری جانا ہے. تو اس کے بعد بھائی صاحب ہم نے جو کرائسس ہوئے ہیں فیملی کے اندر رہتے ہوئے, آپ حیران ہوں گے جتنے میرے چاچے تائیں وہ اکٹھے ہو گئے, بھائی تو بھی پادری بن گئے, ویسے اتھو تھپڑ کسی اتھو تھپڑ, وہ اپنے بڑے کرائسس سے بھائی صاحب گزرے ہوئے ہیں. اور پھر میں آپ کو ہاں سر نہیں میں تھوڑا سا بریک لیتے ہیں. انہیں پتہ چلا کہ آپ پاسٹر بننے جا رہے ہیں اور اس کے ریوارڈ میں آپ کو تھپڑ پڑے. یار تو جاب لوکی لب دینے, لوکی نوکریاں لب دینے, بندہ بچے پالدا ہے, ماں باپ دی خدمت واسطے تو لوگوں کو چنگے 2 روپے منگے کہ نہیں. تو میں نے کہا نہیں میں نے خدمت کرنی ہے, میں نے خدا کا کام کرنا ہے. اور بھائی صاحب ہم اور یقین مانے ہم جب اسمبلیز کے اندر گئے ہیں, میں اور نوجوانوں کے اوپر بھی ایک دو ہم باتیں کریں گے اس میں تھوڑا سا کہ ٹائم پلیز کریں. تو اس میں بھائی صاحب ہم نے بڑے چیلنجز سے گزرے اس وقت کہ ہمیں تھپڑ کھانے پڑے کہ آپ پادری بنیں گے, چندے منگو گے, تو اور کام نہیں لگتا, تسی نوکریاں لب دیں تھی چھڑ رہے ہو, یہ کیا کر رہے آپ. تو بھائی صاحب ان ساری کرائسس کے اندر بھی ہم نے خدا کے ساتھ چلنے کا فیصلہ کر دیا. گئے سیمنریز کے اندر گئے, پھر پاکستان کے جو نامور خادم تھے ڈاکٹر جمیل ناصر صاحب سے 3 سال ہم پڑھے, اس کے رحمت صاحب سے پڑھے. میں ان ٹیچرز کا بھی شکر گزار جنہوں نے ہم پر بڑی اسٹرگل کی ہے, کی اسٹرگل کی وجہ سے سر نسیم صاحب ہیں, ہم نے ان کے ساتھ وقت گزارا. بڑے جو مرکز فضا صاحب سے ہم نے تعلیم کو حاصل کیا, اسی طرح اور بھی خدام سے ہم سیکھے. بھائی صاحب جب اس کے بعد ہم آئے, اس کے بعد ایک اور چیلنج تھا. چیلنج یہ تھا کہ بھائی صاحب ہم نے اپنے مدر چرچ کو نقصان نہیں پہنچایا, کیونکہ ہمارے پاکستان کے ایک عجیب سا رواج ہے کہ ہم یہ سمجھتے ہیں اگر اپنے پادری کو ڈی گریڈ کریں گے تو لوگ ٹوٹیں گے. جو کوئی بندہ ٹوٹتا ہے بھائی صاحب وہ اپنے پاسٹرز پہ الزام لگاتا ہے, وہ میرا پادری آئندہ ہے. بھائی صاحب ہم نے چرچ کے اندر جو اذیتیں برداشت کی ہیں, تکلیفیں ہم نے چرچ کے اندر برداشت کی ہیں, کمیٹڈ یہ تھا کہ چرچ خود ہمیں بھیجے, ہم زیادہ ٹولے بازی نہ بنائیں. تو یہ بھی کمیٹڈ یہ بھی تھی. سچ بات ہے. اور پھر اس کے بعد بھائی صاحب یہ تھا کہ ہم کرائسس سے گزرے خدا کے فضل سے, اور
اور ایک جو مزے کی بات جو ہمارے لیے بھی آپ کی زندگی میں بھی ایکسپیرینس ہے سر، جب خدا آپ کو بلاتا ہے وہ کسی کا محتاج آپ کو نہیں ہونے دیتا نہیں سر، ہونے دیتا، نہیں ہونے دیتا۔ وہ کسی کے ہاتھ آپ کو نہیں پلانے دے گا سر، بندہ خدا کا پلایا ہوا ہو۔ اور وہ آپ کے انفیکٹ وہ آپ کے ہاتھوں کو برکت دے گا، یہ ہمیشہ دینے والے ہی رہیں گے، یہ حقیقت بات ہے۔ بھائی صاحب میں اوبیسلی بہت زبردست ٹیسٹمنیز اور تجربات خدا نے آپ کی زندگی کے اندر رکھے ہیں۔ میں اب چونکہ ہم پروگرام کے آخر کی طرف بڑھ رہے ہیں اور میرا دل تو نہیں کر رہا کہ میں پروگرام کا آخر کروں، لیکن چونکہ یہ ٹیلی ویژن پروٹوکالز ہیں، بٹ اینی وے آئی ڈو وانٹ ٹو آسک یو دس لاسٹ تھنگ۔ آج بہت سارے میرے بھائی ہیں، میری بہنیں ہیں، دوست ہیں جو آپ کی زندگی کی مانند تجربات میں سے گزر رہے ہیں۔ میں آپ کو بتاتا ہوں کہ بہت سارے ایسے حادثات، تجربات اور واقعات میری زندگی کے اندر بھی رہے ہیں۔ انفیکٹ ایک دفعہ میرا ہاتھ 2 ٹکڑے کے اندر کٹ گیا تھا، خدا نے مجھے وہاں سے اٹھایا۔ ایک دفعہ بس میری چھاتی کے اوپر تھی، پیسنجر سے بھری ہوئی، اور خدا نے وہاں سے مجھے بچایا۔ خدا نے روحانی عالم سوری میں بس ایک بات بڑی کنفرم ہے، میں یہاں پر ایک بات کرنا چاہتا ہوں سر، جو خدا نے کام آپ سے لینا نا سر، آپ تک مریں گے نہیں تب تک وہ لے گا نہیں۔ یہ حقیقت بات ہے۔ میں آپ کو اور دیکھیں جیسے صدرک مصر قبضوں جی کو آگ نہیں جلا سکتی تھی سر، کیونکہ دیکھیں خدا نے ان سے لینا تھا کام۔ یوحنا رسول کو تیل کا جو کڑا تھا وہ جلا نہیں سکتا تھا، مکاشفہ کی کتاب ابھی باقی تھی۔ ابلیس آئے گا آپ کے خلاف، ابلیس آئے گا۔ اگر خدا نے آپ سے کام لینا ہے، یہی انکریجمنٹ یہی ہے کہ پھر کام مکمل ہوگا سر، مکمل ہوگا۔ یہ حقیقت میں فضل کی جو نچوڑ ہے وہ آپ کی خدمت کا آغاز نہیں ہے، وہ آپ کی خدمت کا اختتام ہے۔ کلام میں لکھا ہے جس نے دوڑ کو شروع کیا ہے وہی دوڑ کو انجام تک بھی لے کر جائے گا، آخر تک لفظ لکھا ہے۔ تو یقیناً خداوند کے فضل کا بڑا گہرا تجربہ خداوند نے آپ کو بخشا ہے۔ بھائی صاحب آج کوئی ایک چھوٹی سی بات کر کے ضرور میں چاہتا ہوں کہ آپ پروگرام کو اختتام کی طرف لے کر جائیں، اس بھائی کے لیے، اس بہن کے لیے جو آپ اپنی زندگی میں اسٹرگل کر رہا ہے، روحانی طور پر، جسمانی طور پر، اور اسے خدمت کے اندر ڈائریکشن نظر آ رہی۔ چیلنجز آپ نے بھی فیس کیے ہیں، میں نے بھی، ہم سب کرتے ہیں، لیکن کیا مطلب کلیہ کیا ٹپ، کوئی خاص قسم کا دم آپ نے کروایا ہے، کیا آپ نے کیا ہے کہ آپ خدمت میں لگے رہے ہیں اور بیٹھے نہیں ہیں؟ واٹ از دی ٹپ فار اس؟ اوکے سر، سادہ سی بات ہے سر، آپ کی سٹرگل، آپ کی محنت، آپ کا سب کچھ زیرو ہے سر جب تک خدا کا فضل نہ لگے سر۔ فضل ہی سر آپ کو، سر یہ کرم ہوتا کیا ہے سر؟ بندہ جس قابل نہیں ہوتا خدا کا کرم اس کو سر اس قابل بنا دیتا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اپنی ہوشیاریاں چلاکیاں چھوڑ کے سر خدا کے فضل پہ ڈیپینڈ کرنا چاہیے۔ یہ سادہ سا ٹپ یہی ہے سر کہ چھوڑ دیں وہ کیا کر رہا ہے، انسانوں کی طرف دوسروں کو ڈیگریڈ کرنے میں، موقع ڈھونڈنے میں، چیزوں پہ نہیں، بس آپ خاموشی سے خدا کے تابع ہو جائیں اور آپ اس بات پر بلیو رکھیے کہ خدا کا فضل جو ہے جب آپ پر کرم آپ کے لیے ہو جائے گا، اس کا فضل آپ کے لیے کافی ہے سر، بس آپ کی لائف آپ کو سمجھ لگنا شروع ہو جائے گا۔ اور مقدس پولس رسول ایک جگہ کہتے ہیں کہ اس نے مجھ سے کہا، خدا نے کہا میرا فضل تیرے لیے سفیشینٹ ہے، کافی ہے۔ آج اس پروگرام کے اختتام میں میری پیاری بہن اور بھائی، I do want to bring this one thing to your notice۔ میں چاہتا ہوں اسے اپنے دل، اپنے ذہن میں بٹھا لیں۔ خدا کے خادم پاسٹر عمران غفور صاحب کی زندگی سے میرا یہ ایمان ہے کہ آپ نے بہت کچھ سیکھا ہے، لیکن میں آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ جس طرح خدا نے اپنے خادم کو اٹھایا ہے، ٹھہرایا ہے اور قائم رکھا ہے، اور میں اس بات سے بڑا خوش ہوں، میرا دل شادمان ہے کہ وہ بار بار اس بات کو اس سارے ایپیسوڈ میں کہتے رہے ہیں کہ انہوں نے کچھ نہیں کیا، یہ اس کا فضل سے ہوا ہے، یہ اس سے ہوا۔ یہ تب ہوتا ہے جب آپ کہتے ہیں خداوند میں ناکافی ہوں، تو میرے لیے کافی ہے، میں کچھ نہیں کر سکتا لیکن تو قادر مطلق ہے، میرے لیے مشکل ہے لیکن تیرے لیے کچھ بھی ناممکن نہیں ہے۔ میں آج کے دن آپ کو ضرور انکریج کرتا ہوں میرے بھائی بہن، خدا کے اوپر 100%، 99.9 نہیں، 100% ڈپینڈ کر، تاکہ خدا کے بڑے ہوئے ہاتھ کو دیکھے، پھیلے ہوئے ہاتھ کو دیکھے، اور خدا کی قدرت آپ کی زندگی کے اندر کام کرے۔ بس اب ایٹ دی ویری اینڈ آف دس پروگرام میں چاہتا ہوں آئیے آپ کی رہنمائی میں ہم اپنے بہن بھائیوں کے لیے دعا بھی کریں۔ گریس نیٹ ورک آج سیٹلائٹ کے ذریعہ سے دنیا کے
कम व पेश 80 मुल्कों में रसाई कर रहा है। और ये मेरी मैं समझता हूँ कि ये मैं हमेशा कहता हूँ, जिस तरह आपने कहा, ये मेरी स्टेटमेंट है, 3 लफ्ज़ों पर मुख्तस है कि मेरी लियाकत, हैसियत और औकात तीनों से बढ़ के खुदा ने अपने हाथ को दिखाया है। और आज मैं ये कभी भी नहीं भूलता दैट वॉट एवर वी आर डूइंग इट इज़ ओनली हिज ग्रेस। मैंने ये दुआ की है अपनी ज़िंदगी के लिए कि खुदावंद जितनी दिन मैं ज़िंदा हूँ, मेरा जो माथा है वो तेरे हुजूर में टिका रहे, और मैं कभी भी ये ना कहूँ कि मैंने कुछ किया, और मैंने किया भी नहीं। हकीकत बात ही है कि मैंने कुछ भी नहीं किया, ये सिर्फ खुदा का। लेकिन आज पूरी दुनिया से लोग अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट हमें भेज रहे हैं, और मैं ये समझता हूँ कि इस मरती हुई दुनिया की आखिरी उम्मीद खुदा का बेटा ही है। मैं ज़रूर चाहता हूँ कि आपकी रहनुमाई में हम बहन भाइयों के लिए दुआ करें, और यकीनन खुदावंद इनकी ज़िंदगी को छुएगा और बरकत देगा। चलें भाई साहब, हम दूसरे का हाथ पकड़ के खुदा बाप हम दिल से तेरा शुक्र करते हैं, तुझे मुबारक कहते हैं। और खुदा हम जितने ग्रेस नेटवर्क टीवी को देख रहे हैं, हम यीशु मसीह के नाम में खुदा तेरे खासुल खास फजल को मांग लेते हैं। खुदा तेरा खास फजल खुदा जो इस दुनिया के अंदर हमें महफूज रखता है, तेरा खास फजल जो हमें इस दुनिया में कायम रखता है। हमें गुनाहों से बचने का फजल अता कर खुदा, हमें दुख सहने का फजल अता कर खुदा, अपने साथ रहने का फजल अता कर, कलाम की अंडरस्टैंडिंग का फजल अता कर, ईमान के कद के अंदाजा तक पहुंचने का फजल अता कर, ताकि बाप ये दुनिया तेरे फजल से खुदावंद इस गजब से बचे और हमेशा की जिंदगी और खुदा के बेटे की उस बनाई हुई बादशाहत के अंदर दाखिल हो जाए यीशु मसीह के नाम में। और खुदावंद ये ग्रेस नेटवर्क के वसीला से आसमान की बादशाही की वसअत का काम रोज बरोज बढ़ता चला जाए। ये 80 ममालिक से आगे बढ़कर कई मुल्क इसकी लपेट के अंदर आ जाए यीशु मसीह के नाम में खुदा। और जितने लोग हमें देख रहे हैं, हम सब पर खुदा तेरे फजल को मांगते हैं, ताकि खुदावंद हम जिस काबिल नहीं है खुदावंद, हम डिजर्व नहीं करते हैं, तो हम पर करम कर दे, अपना फजल कर दे खुदा। और तेरे लोग खुदा तेरी कौम पर तेरा फजल खुदावंद ये उठे और बरकत की जानिब चलना शुरू हो जाए मसीह खुदावंद के वसीला से खुदा। सारे कैमरामैन्स को खुदा, तेरे खादिम को खुदावंद, इस सारे बड़े विजन बड़े रोया का हम शुक्र करते हैं खुदावंद, और चाहते हैं खुदा तेरा फजल और ज्यादा बढ़ता चला जाए खुदा, तेरा फजल और ज्यादा खुदा इस नेटवर्क पर बढ़ता चला जाए, और खुदावंद ये एक बड़े रिवाइवल का बाइस हो मसीह खुदावंद के वसीला से। आमीन आमीन। हालेलुया। ये मेरा ईमान है कि आप तमाम ने आज खुदावंद के खादम हमारे प्यारे भाई पास्टर इमरान गफूर साहब की ज़िंदगी से, उनकी गवाही से, और जो तजर्बात खुदावंद ने उनकी ज़िंदगी में बख्शे, उससे बरकत पाई है। ज़रूर स्क्रीन पर दिए हुए नंबर पर हमें कॉल करें, हमें बताएं किस तरह हम आपके लिए दुआ करते रहें। अपनी टेस्टमनी शेयर करें, अपनी वीडियो रिकॉर्ड करके अगर आप टेस्टमनी की हमें भेजना चाहते हैं, वी वुड लव टू वॉच इट एंड वी वुड लव टू प्रेजेंट इट टू द वर्ल्ड। हम दुनिया में आपकी आवाज़ बनना चाहते हैं, खुदा के बड़े बड़े कामों का चर्चा करना चाहते हैं। ज़रूर हमें अपनी दुआओं में याद रखें। फिर से मिलूंगा आपके अपने प्रोग्राम फजल इलाही में। टिल देन, गॉड ब्लेस यू एंड गॉड ब्लेस पाकिस्तान।